أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون صدق الله العظيم. خواتین و حضرات, آج 30वें پارے پر ہم بات کریں گے. قرآن کے ساتھ ہمارا یہ سفر بڑا خوشگوار رہا اور اس کی آخری منزل پر پہنچے ہوئے ہیں. یہ 30वां پارا ہے. قرآن پڑھنے کا ایک دور ختم ہوا. قرآن ختم نہیں ہوا, قرآن کا میسیج ختم نہیں ہوا, قرآن کا کام ختم نہیں ہوا. ایز اے بک, کمپائلڈ بک, صفحہ نمبر 1 سے آپ پڑھتے چلیں تو آخری صفحے پر آج پہنچیں گے. لیکن اس کے بعد اصل کام شروع ہوگا. اس جز کے اندر 4 بڑے موضوعات ہیں. میں رکو بہ رکو یا صورت بصورت گفتگو کرنے کے بجائے آپ کے سامنے ان 4 موضوعات کا خلاصہ پیش کروں گا. پہلا موضوع ہے جو 50% ہے, وہ ہے آخرت. یہ عما یتساءلون سے شروع ہوتا ہے اور یہ موضوع آگے چلتے رہتا ہے اور نصف پارا تک یہی مضمون ہے. اس میں قیامت سے متعلق 3 حقیقتیں سامنے آتی ہیں. ایک, قیامت کا آنا کیوں ضروری ہے, اس کے پیچھے کیا لاجک ہے, کیا اس کی عقلی دلیلیں ہیں. آسمان و زمین کی بے شمار نشانیوں کو اللہ تعالیٰ نے پیش کیا, ضمیر کی آواز کو اللہ تعالیٰ نے پیش کیا اور بہت سے طریقوں سے سمجھایا کہ یہ دنیا عارضی ہے, فانی ہے, اسے ایک دن ختم ہونا ہے, اس کے بعد ایک دوسری دنیا آنی ہے. قیامت کی جب گفتگو ہے تو دوسرا منظر قیامت کا منظر ہے کہ وہ دن کتنا ہیبت ناک ہوگا, ہولناک ہوگا. سورج ماند پڑ جائے گا, تارے جھڑنے لگیں گے, سورج اور چاند دونوں ایکجا ہو جائیں گے, زمین کھڑکھڑانے لگے گی, آسمان ٹوٹ کر گرنے لگے گا, سمندر ابلنے لگیں گے. یہ ہیبت ناک منظر اللہ تعالیٰ نے پیش کیا. اور قیامت کی جب گفتگو ہوتی ہے, آخرت کی گفتگو ہوتی ہے, تو تیسرا جو پارٹ ہے اس کا وہ ہے تیسری مرتبہ سور پھونکنے کے بعد میدان محشر میں تمام انسان جمع کیے جائیں گے, ان کے پاس ان کے ریکارڈز دیے جائیں گے, نام اعمال کو تولا جائے گا, لوگوں سے حساب کتاب لیا جائے گا, جن کے پلڑے بھاری ہو جائیں گے, جن کے دفتر میں نیکیاں زیادہ ہوں گی وہ دل پسند عیش میں ہوں گے, اور جنہوں نے اسلام کا انکار کیا یا شرک کرتے رہے یا جن کی زندگیوں میں حق تلفی رہی, نا انصافیاں رہیں, گناہ کرتے رہے, ایسے لوگوں کے لیے جہنم کی سزا ہوگی. یہ جب بھی قیامت کی بات ہوگی, آخرت کی بات ہوگی, یہ 3 بڑے ایلیمنٹس ہیں. آخرت آنے کے دلائل, قیامت کا منظر اور قیامت میں کھڑے کیے جانے کے بعد جزا و سزا اور اینڈ ریزلٹ. یہ 50% مضمون ہے. اس پارے کا دوسرا مضمون ہے ہیومن بیہیویئر, انسان مختلف حالات میں کیسے کیسے بیہیو کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ملے تو سمجھتا ہے کہ یہ میری قابلیتوں کا ثمرہ ہے, نتیجہ ہے. جب اللہ تعالیٰ زندگی کو تنگ کرتا ہے تو انسان مایوس ہونے لگتا ہے, رونے پیٹنے لگتا ہے. انسان مال کا حریص ہے, انسان دوسروں کے مال پر کیسے ڈاکے ڈالتا ہے, یتیموں غریبوں اور بیواؤں کی حق تلفی کر لیتا ہے. الا الذین آمنوا, سوائے ایمان والوں کے. جب ایمان آ جائے تو انسان اس بیہیویئر سے پاک ہو جاتا ہے. وہ غریبوں کا خیال کرتا ہے, یتیموں کا خیال کرتا ہے, بیواؤں کا خیال کرتا ہے, خاک نشین مسکینوں کو کھانا کھلاتا ہے, وہ بلندی کی طرف چڑھ کر جاتا ہے. یعنی مشقت بھرے کام وہ کرتا ہے جو نفس کے لیے مشقت ہو, جس میں نفس کو ناگوار گزرے وہ تمام کام وہ ضرور کرے گا. الا الذین آمنوا, ورنہ یہ کہ ہیومن بیہیویئر کیسے ہے اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. اور اسی میں سے جو بدقماش لیڈرز ہوتے ہیں ان کے اوصاف کو بھی اللہ تعالیٰ نے گن کر بتایا کہ یہ کیسے ہوتے ہیں. مال و دولت پر فریفتہ اور حل میں مزید مزید چاہیے, دولت مزید چاہیے. اللہ نے اگر ان کو اولاد دی ہے, ان کے لیے نوکر چاکر دیے ہیں, تو یہ سب خدا کی اطاعت کی طرف لانے کے بجائے خدا سے دور کرنے والے بن جاتے ہیں اور وہ اکڑ پھوں کی زندگی اختیار کر لیتے ہیں. یہ 16% مضمون ہے. تیسرا مضمون اس پارے کا وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ایشورنس کہ خدا تعالیٰ آپ سے ناراض نہیں ہے, خدا تعالیٰ نے آپ کو نظر انداز نہیں کیا ہے, خدا تعالیٰ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے, آپ کی پچھلی زندگی میں بھی ہر قدم پر ہر مرحلے میں
उसने आपकी दस्तगीरी की, आगे के मरहले भी आपके लिए खुशगवार होंगे और आने वाला ज़माना तो आपके लिए इंतहाई खुश कर देने वाला होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऊंचा मुकाम, आपकी हैसियत, आपकी अजमत और आपका आना क्यों ज़रूरी था, ये सब वो मौजूआत हैं जो इस पारे का 16% मज़मून है। आखिर में इस पारे के एंड में अल्लाह तबरक व तआला ने रास्त एड्रेस किया कुरैश को, उन्हें आखिरत से डराया, उन्हें उस दिन से डराया जिस दिन इस ज़मीन में जलजला आ जाएगा, ये ज़मीन खड़खड़ाने लगेगी, लोग तगाफुल का शिकार हैं, इसी दुनिया पर फरेफ्ता हैं, आखिरत को फरामोश किए हुए हैं। एक एक नेमत का अल्लाह ताला आखिरत में सवाल करेगा। उनमें से कुरैश को जो ख़ास नेमतें दी गईं, काबतुल्लाह का उन्हें मुतवल्ली बनाया गया, उस काबतुल्लाह पर एक दुश्मन खुदा बुरी नज़र के साथ आया और उसे ढा देना चाहता था, उसे तुमने नहीं बचाया, हमने बचाया। तुम दुनिया में जहाँ भी जाते हो तिजारत के लिए, लोग तुम्हें काबतुल्लाह के मुतवल्ली की हैसियत से, खुदा के घर को आने वाले हाजियों का इंतज़ाम करने वालों की हैसियत से, हर जगह तुम्हें इज्जत मिलती है, हर जगह तुम्हारा मुकाम और मर्तबा बुलंद है। लाजिम है कि इस रब्बे काबा की इबादत तुम करो और उसी की तरफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें दावत दे रहे हैं। और आपकी दावत की बुनियादी बातें वो तुम्हारी फितरत की आवाज़ है, यतीमों को धक्के नहीं देना, मिस्कीनों को खाना खिलाना, पड़ोसियों के साथ हुस्न सुलूक करना, छोटी छोटी चीज़ें जो काम की होती हैं, एक दूसरे के दरमियान शेयर करना, ये सब करने के बजाय तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी पर तुले हुए हो। आपकी कोई नरीना औलाद नहीं तो उसे तुम ठट्टों में उड़ाते हो और समझते हो कि आपकी दावत ख़त्म हो जाएगी। नहीं, आपकी दावत ख़त्म नहीं होगी, ये काबतुल्लाह उसके मुतवल्ली आप बना दिए जाएंगे, ये मुसलमानों का मरकज़ बनेगा, आपके ज़रिए से सारी दुनिया में रहती दुनिया तक क़्यामत तक इस्लाम की दावत फैलती रहेगी। रसूल ने तुम्हें दावत दे दी है, मानना नहीं मानना तुम्हारी ज़िम्मेदारी है, वो बरात का ऐलान कर रहा है। और जब नुसरत आ जाए तो रसूलुल्लाह की तालीम ही कि आप कसरत से इस्तग़फ़ार करें। और अबू लहब जो दुश्मनों का सरदार है, उसकी तबाही उसकी बर्बादी का तस्करा किया और बताया कि रसूलुल्लाह से दुश्मनी पर जो लोग तुले हुए उन्हें मालूम होना चाहिए कि वह अपने मिशन में किसी भी सूरत में कामयाब होने वाले नहीं हैं। और आखिर में तौहीद की दावत और अल्लाह ताला से पनाह मांगने इस्तिआज़ा बिल्लाह की तालीमात दी गईं। इस पर यह पारा ख़त्म होता है। ख़वातीन हज़रात, इस पारे से दो मज़मून आज लेते हैं, उस पर हम ये सीरीज़ ख़त्म करते हैं। पहला मज़मून है वो है कि फाइंड अपॉर्चुनिटीज़ इन चैलेंजेस। इस वक्त जिस हिंदुस्तान में हम काम कर रहे हैं, यहाँ भी हमारे सामने बेशुमार चैलेंजेस खड़े हुए हैं। उम्मत मुस्लिमा के लिए बड़ी परेशानियाँ हैं। उम्मत मुस्लिमा के वो अफराद जिनके सामने कोई बड़ा मिशन नहीं है, वो मायूसी का शिकार हैं, वो समझ रहे हैं कि इस वक्त हम पर बहुत बुरे दिन आ गए और इस वक्त हमारे सफाए की साजिशें रची जा रही हैं। लेकिन इसके बरक्स कुरानिक विजन अगर आप पैदा कर लें तो आपको पता चलेगा कि इन्हीं चैलेंजेस के बीच में उम्मत के लिए अपॉर्चुनिटीज़ अल्लाह ताला ने पैदा कर दी हैं। ये मज़मून आया है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, सूरह नंबर 91 आयत नंबर 1 से 8 तक, अलम नशरह में, अलम नशरह लका सदरक व वज़अना अनका विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب। इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 10 बातें बयान की गईं और हमारे लिए उसमें नसीहत और सबक है। पहली बात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने यह बताई कि क्या ये वाकया नहीं है कि हमने आपको शरह सदर दिया। शरह सदर का दो माना है, एक तो ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई वाज़े रोशनी नहीं थी, जिन मसाइल से उस वक्त की दुनिया दोचार थी उसके लिए क्या सल्यूशन हो सकता है वो आपको नहीं मालूम था। अल्लाह ताला ने नबुव्वत से सरफराज करके वही भेजकर आपके सीने को खोल दिया, आपको शरह सदर अता कर दिया। दूसरा माना ये है कि इस्लाम तो मिल जाए, नबुव्वत तो मिल जाए, लेकिन लोगों के दरमियान जाकर खड़े होकर गुफ्तगू करने के लिए जो अज़्म चाहिए, जो हौसला चाहिए, जो कुव्वत चाहिए, जो कॉन्फिडेंस चाहिए, कभी इंसान उसकी कमी महसूस करता है। देख लीजिए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जब कहा कि जाओ फिरौन के दरबार में और इस्लाम की दावत पेश करो, तो उन्होंने यही कहा ना, रब्बिश्राहली सदरी, ऐ परवरदिगार मेरे सीने को खोल दे, वयस्सिर ली अमरी, उसका यह मतलब यह है कि मेरा काम मेरे लिए आसान फरमा दे, मैं दरबार फिरौन में जाऊँ तो बग़ैर डरे के खौफ के
अज़्म से हौसले से मैं खड़े होकर गुफ्तगू कर सकूं, मुझे वो कॉन्फिडेंस दे, मुझे वो नर्व ऑफ स्टील दे कि मैं फौलादी जज्बे के साथ क़ुव्वत के साथ खड़े होकर बात कर सकूं। वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, मेरी ज़ुबान की ग्रह को खोल दे, यानी यह कि बात करना मेरे लिए आसान हो जाए, मेरी ज़ुबान में तासीर दे, रवानी दे, सलासत दे, टू द पॉइंट गुफ्तगू करने का मलका दे, और ऐसी बात करूँ कि सामने वाला समझ जाए। ये भी शरे सदर है। क्या रास्ता हो, क्या सलूशन हो, अगर आदमी गौर फिक्र में है और सलूशन मिल जाए तो ये शरे सदर एक, और शरे सदर का दूसरा नंबर एक है, सलूशन तो आपके पास मौजूद है लेकिन आप हिम्मत के साथ खड़े होकर बात नहीं कर पा रहे हैं, तो वो अज़्म मिल जाए, हौसला मिल जाए, तो शरे सदर दो। ये दोनों पहलुओं से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने शरे सदर अता किया। तीसरे नंबर पर यह बताया गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर से अंदर घुले जा रहे थे, आप कुड़न महसूस कर रहे थे, आप एंग्जाइटी का शिकार थे, आप देख रहे थे कि कौम कई मुसीबतों की गिरफ्तार है, उसके अंदर कई बुराइयां पाई जा रही हैं, शिर्क भी है, बच्चियों को जिंदा दफन भी कर दिया जाता है, मालदारों के लिए एक अलग कानून है, गरीबों के लिए एक अलग कानून है, गुलामों के हुकूक नहीं दिए जा रहे हैं, समाज का जो कमज़ोर तरीन तबका यतीम है उसके साथ जुल्म हो रहा है। इन सब को देख कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इग्नोरेंस को और बारबरिज्म को देख कर जो कुड़ते थे, उसे कुरान ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर एक भारी बोझ था जिससे आप महसूस करते थे कि कमर टूट रही है। ये जो बर्डन महसूस कर रहे थे नबूवत के ज़रिए से, अल्लाह ताला ने उस बोझ को आपसे हल्का कर दिया। क्या ये बोझ हम भी महसूस करते हैं? समाज में चारों तरफ जो बुराइयां पाई जाती हैं, माशरे के अंदर जो खराबियां हैं, हमारी सोसाइटी के अंदर जो बिगाड़ है, क्या इन सब चीज़ों को देखकर हमारा भी दिल कुड़ता है? क्या हम भी सोचते हैं कि इस इंसानियत को इग्नोरेंस से और बारबरिज्म से कैसे बाहर निकालें? ये तीसरा मजमून है इसी सूरत के अंदर। इस सूरत के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी बताया गया कि वरफअना लका ज़िक्रक, हमने आपका नाम बुलंद कर दिया। ये तर्जुमा आम तौर पर किया गया, वरफअना ज़िक्रक से ये बात पूरी हो जाती। वरफअना लका ज़िक्रक का मतलब है कि दुश्मनों के ज़रिए से हमने आपके लिए, आपके मिशन के लिए, आपके पैगाम को दूर तक पहुँचाने के लिए आपका नाम बुलंद कर दिया। लफ्ज़ लका लाने से ये मतलब होता है कि अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को दुश्मनों के ज़रिए से उन मुकामात तक पहुंचा दिया जहां तक आप पहुंच नहीं सके। लोगों ने आपके ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा किया उसके नतीजे में लोगों के अंदर इश्तियाक पैदा हुआ कि देखें कि मोहम्मद कौन सा कलाम पेश करते हैं। वो आते आपसे कलाम सुनते और उनका दिल गवाही देता कि कोई शायर ही नहीं है, ये खुदा का कलाम है, ईमान ले आते। ये है असल में कि वरफअना लका ज़िक्रक। आज भी दुनिया में मीडिया में जो शोरगुगा है, जो गुलगप्पाड़ा है, जो इस्लाम के खिलाफ तूफान बदतमीज़ी लोगों ने उठा रखी है, ये वरफअना लका ज़िक्रक है। जहाँ तक हम पहुँच नहीं पा रहे हैं मीडिया वहाँ तक पहुँचकर इस्लाम का तारुफ करा रहा है। अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि इन हालात में हम अपॉर्चुनिटी तलाश करें। इसलिए कुरान ने जो कहा कि इन्नमा अल उसरी युसरा, कुरान ने ये लफ्ज़ दो मरतबा इस्तेमाल किया, और आम तौर पर लोग ये समझते हैं कि ताकीद के लिए, ज़ोर पैदा करने के लिए अल्लाह ताला ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया। नहीं, आप ज़रा गौर से देखें, फ़इन्नमा अल उसरी युसरा, इन्नमा अल उसरी युसरा। इसमें यह है कि ये तर्जुमा आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इनडीड देर वेर इज़ विथ हार्डशिप। एक तर्जुमा है कि तंगियों के बाद आसानी है, एक तर्जुमा है तंगियों के साथ आसानी है। लेकिन मैं जिस बात को इस वक्त समझाना चाह रहा हूँ वो ये है कि जब तंगियाँ आती हैं तो उसके बीच में आसानी तलाश करना आपका काम है, जब चैलेंजेस आते हैं तो उन चैलेंजेस के बीच में अल्लाह ताला ने जो अपॉर्चुनिटीज़ रखे हैं उन्हें टैप करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। एंड यू हैव डन इट इन द पास्ट, तो फिर अल्लाह ताला ने फ्यूचर का जिक्र किया कि फ़इन्नमा अल उसरी युसरा, इन्नमा अल उसरी युसरा। जब तुमने पहले भी ऐसा किया है ज़िंदगी में तो आगे भी इसको तलाश कीजिए, और दावत के मैदान में जो चैलेंजेस आते हैं उसके बीच में अपॉर्चुनिटीज़ को तलाश कीजिए। ख़वातीन हज़रात, क़ुरान मजीद की 24 आयात पर एतराज़ात किए जाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर कीचड़ उछाले जाते हैं,
قرآن مجید پر شکوک و شبہات پھیلائے جاتے ہیں. ان چیلنجز کے بیچ میں ہمارے لیے اپرچونیٹی یہ ہے کہ بندگان خدا تک ہم قرآن کی دعوت کو رکھیں, رسول اللہ کی سیرت کو پہنچائیں. یہ بہترین اپرچونیٹی ہمارے لیے. ذرا برابر ہمت شکنی ہماری نہیں ہونی چاہیے, عزم اور حوصلے کے ساتھ ہمیں اسلام کی دعوت کو پہنچانا چاہیے. یہ لیسن نمبر 5 اور 6, 7 اور 8 میں یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ, جب بھی آپ فارغ ہو جائیں ایک کام سے, تو فَانْصَبْ کا مطلب ہے دوسرے کام کے لیے تیار ہو جائیں. آپ کا ایک پروجیکٹ ختم ہوا تو دوسرے پروجیکٹ کے لیے تیار ہو جائیے. آپ کی ایک مہم ختم ہوئی تب آرام کرنے کا موقع نہیں ہے, دوسری مہم شروع کیجئے. دوسری مہم ختم ہوئی ہے تو تیسرا کیمپین شروع کیجئے. آپ کو مسلسل سرگرم عمل رہنا چاہیے. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ, آپ کو کوئی کام, کوئی مصروفیت, دین کی کوئی جو ہے مہم اور دین کا کوئی کام ایسا نہ ہو جس کے نتیجے میں آپ کام میں اتنے منہمک ہو گئے کہ خدا کو فراموش کر دیا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. دین کا کام کرتے ہوئے خدا کی طرف رجوع کرتے رہیے. خواتین و حضرات, اس صورت کے اندر یہ 10 نقطے آئے ہیں. ہمارے لیے کیا لیسن ہے؟ ہمارے لیے یہ ہے کہ وی آر لیونگ ایٹ اے ٹائم وین اگنورنس اینڈ ایروگنس از ریمپینٹ. آج کے زمانے میں جہالت بھی ہے, جاہلیت بھی ہے, تکبر بھی ہے, اسلام دشمنی بھی ہے. ایسے زمانے میں ہم جی رہے ہیں. پیپل میک دیم سیلف اویلیبل ٹو بی فولڈ, کہ فرعون ایک ایسا بادشاہ ہے کہ جس نے اپنی قوم کو بے وقوف بنایا. آج کے زمانے کے فرعون بھی ہیں کہ لوگوں کو بے وقوف بناتے ہیں, اور لوگ ہیں کہ بے وقوف بنتے چلے جاتے ہیں. آر وی شیور اسلام از کمپیٹیبل ود اور ٹائمس؟ ہمیں یقین ہو کہ اسلام آج کے زمانے کے مسائل کا حل اپنے پاس رکھتا ہے. یقین ہے کہ نہیں ہے, یہ سوال ہے, اور یقین کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے. نمبر 4 یہ ہے کہ دین فائنڈ آؤٹ اپرچونیٹیز ان دا چیلنجز. جو چیلنجز ہمارے سامنے آ رہے ہیں, CAA کا چیلنج ہو, کووڈ کا چیلنج ہو, مائگرنٹ لیبررز کا چیلنج ہو, 24 ورسز کا چیلنج ہو, آن پروفٹس میرجز, یہ جو ایشوز بنائے جاتے ہیں, ان تمام چیلنجز میں ہمیں اپرچونیٹیز تلاش کرنا ہے اور اسلام کی دعوت کو پیش کرنا ہے. ایکشن پلان کیا ہے؟ ایکشن پلان یہ ہے کہ ڈو یو فیل دی پین؟ آج دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے کیا آپ دل کے اندر درد محسوس کر رہے ہیں؟ لرن اینڈ پریزنٹ ہاؤ اسلام کین پرووائڈ سولوشن. سیکھیے اور دنیا کو بتائیے کہ اسلام کے پاس آج کے مسائل کا حل موجود ہے. نمبر 3, ٹرن ٹورڈز اللہ ڈیورنگ اینڈ آفٹر ایوری ٹاسک, ہر کام کے دوران اور ہر مہم کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹیے, پلٹیے, اس کا شکر ادا کیجیے. یہ آج کا ایکشن پلان ہے. خواتین حضرات, آج کا سبق نمبر 2 رمضان المبارک کا لیسن نمبر 60, جس پر ہماری یہ خوشگوار سیریز اختتام پذیر ہوتی ہے, وہ ہے بیویئر آف ایروگنس ٹریپس اینڈ بی ہمبل. ایک کام ہم نے ختم کیا. زندگی میں اور بہت سے مہمیں آتی ہیں, ان مہمات کو ہم سر کرتے ہیں. ہر مرحلے میں قرآن ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ جب بھی فتح ملے, جب بھی کامیابی ملے, جب بھی انسان اپنی منزل مقصود پر پہنچے تو اس کا ایٹیٹیوڈ کیا ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آیتیں ایڈریس کرتی ہیں, لیکن آپ کے توسط سے پوری امت کو اللہ تعالیٰ نے سکھایا. سورہ نمبر 110 آیت نمبر 1 سے 3 تک, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں تعلیم دی گئی. لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں خوشخبری ہے کہ اب اسلام میں لوگ جوخ در جوخ آ رہے ہیں. لوگوں نے یہ بھی کہا کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خفیف اشارہ ہے کہ آپ کا مشن ختم ہو گیا. یہ سب باتیں اپنی جگہ صحیح ہیں, لیکن اس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے قیامت تک آنے والی امت اور اس کے لیڈروں کو تعلیم دی گئی کہ جب بھی تم منزل پر پہنچو, جب بھی تم مہم سر کرو, جب بھی تم کوئی کارنامہ انجام دو, تو اس کے ساتھ فتنے لگے ہوئے ہوتے ہیں, ان فتنوں سے بیبیر رہیں. اس کے ساتھ ٹریپس موجود ہیں جو تمہارے پیروں کو پکڑ لیتے ہیں, اس سے تمہیں آگاہ ہونا چاہیے. اس صورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ باتیں ہمیں بتائی ہیں. دیکھ لیجئے اسکرین پر, بیویئر آف ایروگنس اینڈ ٹریپس. نمبر 1 یہ ہے کہ کامیابی, سکسس برنگس این ایروگنس اینڈ پرائڈ ایٹریبیوٹنگ اٹ ٹو اور ٹیلنٹس. جب آدمی کو کامیابی ملتی ہے تو اس کے ساتھ ایک فتنہ یہ لگا ہوا ہے کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ یہ سب میرے کمال کا نتیجہ ہے, میری ہنر مندی کا ثمرہ ہے,
میری کاوشوں اور میری پلاننگ کے نتیجے میں آج یہ مشن سکسیڈ ہو گیا، جس کے نتیجے میں ایک قسم کا غرور اور تکبر انسان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی اس طرح کے جذبات کبھی پیدا نہیں ہوئے، لیکن چونکہ آپ آخری رسول ہیں، آپ کے توسط سے ساری انسانیت کو اور بالخصوص امت مسلمہ کو اور خاص الخاص امت مسلمہ کے لیڈرز کو تعلیم دینی تھی کہ کبھی بھی تمہارے اندر فخر اور تکبر کا جذبہ پیدا نہیں ہونا چاہیے۔ نمبر ایک، اس صورت کے اندر تعلیم ملتی ہے۔ نمبر دو، کیریکٹر بلڈنگ اینڈ تزکیہ آف کیڈر ٹیکس بیک سیٹ۔ جب انسان کسی مہم میں کامیاب ہو جاتا ہے، اس سے پہلے اپنے کیڈر کی ٹریننگ کرتا ہے، تزکیہ کے پروگرام چلاتا ہے، بنیادی امور پر توجہ دی جاتی ہے، فکری مسائل پر توجہ دی جاتی ہے، سب موضوع ہوتا ہے، لیکن جیسے انسان کامیابی کی طرف جاتا ہے، جیسے تحریکیں حکومت تک پہنچ جاتی ہیں یا کامیاب جب ہو جاتی ہیں، تو اس وقت دنیا کا انتظام اور انسرام یہ زیادہ اہم موضوع بن جاتا ہے، اور کیڈر کی تربیت، کیڈر کی فکری اور ذہنی طور پر ان کی تربیت، ان کا تزکیہ، یہ ساری چیزوں کو فراموش کر دیا جاتا ہے، یہ بھی ایک بڑا فتنہ ہوتا ہے۔ اینڈ جسٹیفائز دی مینز بیکمز دی نیو نارم۔ جب تحریکیں چلتی ہیں تو اس وقت ان کے نزدیک کیا صحیح کیا غلط، یہ بہت اس کا التزام کیا جاتا ہے، تمیز ہوتی ہے، اور ہر حال میں کوئی ایسا کام نہیں کرتے جو قرآن و سنت کے خلاف ہو، یا جس ملک میں جہاں رہتے ہوں وہاں امن و امان کو بگاڑنے والے ہوں، یا یہ کہ طبقاتی کشمکش پیدا کرنے والے ہوں، یہ مذہبی منافرت پیدا کرنے والے کام ہوں، ایسا کوئی کام وہ نہیں کرتے۔ لیکن کامیابی کے بعد بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہر وہ کام ٹھیک ہے جس کے نتیجے میں کامیابی مل جائے، کبھی کبھی ایسا ہونے لگتا ہے۔ دنیا میں جو تحریکات ابھریں ان میں سے بعض چیزوں کی مثالیں دی جا سکتی ہیں، لیکن موقع نہیں ہے۔ ہوا یہ کہ اس وقت ان کے ہاں بھی اغوا کرنا، ابڈکشن کرنا، قتل کر دینا، اختلاف کرنے والوں کا گلا گھونٹ دینا، شوٹ کر دینا، یہ اور اس طرح کے جو طور طریقے ہوتے ہیں وہ انتہائی غلط ہیں۔ کامیابی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دشمنوں کے ساتھ برا برتاؤ کیا جائے، اختلاف کرنے والوں کا گلا گھونٹ دیا جائے، یہ سب نہیں ہونا چاہیے، اس میں آگاہ کیا گیا۔ اور آخر بات یہ کہ انفلکس آف کیڈر ناٹ ٹو سیکریفائس بٹ ٹو گین۔ اسلام کی شروعات میں مکہ میں جو صحابہ کرام آئے تھے، یا مدینے میں بھی شروعات کے زمانے میں جو لوگ اسلام کے قریب آئے تھے، وہ دینے کے لیے آئے، انہوں نے قربانیاں دی، گھر بار کو چھوڑا، تجارت اور معیشت کو چھوڑ دیا، بیوی بچوں کی قربانیاں دی، جان کی قربانیاں دی، تب جا کر اسلام غالب آیا۔ لیکن جب اسلام غالب آ گیا تو بہت سے لوگ اسلام کے اندر اس لیے بھی آئے کہ اب دینے کا زمانہ نہیں، لینے کا زمانہ تھا۔ تو رسول اللہ کو آگاہ کیا گیا کہ اب آپ کا مشن جب کمپلیٹ ہو رہا ہے تو اب بڑی تعداد میں لوگ آئیں گے، تو ایسے موقع پر نہ تکبر و تفاخر ہونا چاہیے، نہ تربیت کو سیکنڈری حیثیت دی جانی چاہیے، نہ کوئی غلط رویہ لوگ اختیار کریں کامیابی کے لیے، اور بڑی تعداد میں جب لوگ آ رہے ہیں تو معلوم ہونا چاہیے کہ اس میں غیر تربیت یافتہ لوگ بھی ہوں گے، خام لوگ بھی ہوں گے، جن کی انٹلیکچوئل ٹریننگ، جن کی اسپریچول ٹریننگ نہیں ہوئی ہوگی۔ ان سب پس منظر میں اس کامیابی کو دیکھنا چاہیے۔ قرآنک سلوشن کیا ہے؟ قرآن ہمارے سامنے کیا سلوشن پیش کرتا ہے؟ آئیے اسے دیکھتے ہیں۔ آخر میں قرآن ہمیں بتاتا ہے، نمبر ایک، ریممبر نو اینڈیور از فلالیس۔ انسان کو یہ یاد رہے کہ خدا کے دین کی راہ میں جو بھی کوشش کی جاتی ہے اس میں خامیاں ضرور رہ جاتی ہیں۔ نمبر دو یہ ہے کہ نو وکٹری از پاسبل وداؤٹ اللہ's انٹروینشن۔ جو کامیابی بھی تمہیں ملی ہے، تحریک میں کامیابی، یا یہ کہ صاحب بزنس میں کامیابی، یا یہ کہ پیرنٹنگ آپ نے کی اور بچوں کی اچھی تربیت کی تو پیرنٹنگ آپ نے کامیابی حاصل کی، زندگی کے بہت سے مرحلوں میں چھوٹی کامیابی بڑی کامیابی، چھوٹی منزلیں بڑی منزلیں آتی رہتی، کوئی منزل میں آپ قدم نہیں رکھ سکتے جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی نصرت شامل حال نہ رہے۔ نمبر تین، ڈونٹ انٹرٹین پریزز۔ لوگ آپ پر تعریف انڈیلنے لگیں، تعریف کے پل باندھنے لگیں، اسے روکیے، اور آپ ہمیشہ اپنی غلطیوں اور خامیوں پر نگاہ رکھیے۔ نمبر چار یہ کہ ڈو ناٹ انڈر اسٹیمیٹ یور کیڈر سیکریفائسز۔ آپ نے جو کامیابی حاصل کی ہے اس کے پیچھے دسیوں بیسیوں سینکڑوں ہزاروں لاکھوں لوگوں کی قربانیاں ہوتی ہیں، ان سب کو کبھی فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر پانچ کہ پاور شوڈ ناٹ انٹاکسیکیٹ یو۔ آدمی
چھوٹے اقتدار پر، بڑے اقتدار پر، ہر جگہ پہنچتے رہتا ہے، تو پاور اور اقتدار میں آنے کے نتیجے میں انسان غرور اور تکبر کے نشے میں چور نہ ہو جائے۔ نمبر 6، ایکسیپٹ مسٹیکس اینڈ ڈونٹ جسٹیفائی۔ جہاں بھی ہم پہنچے اس میں ہمارے کاموں میں کوئی غلطی دکھائے تو اسے قبول کیجئے، جسٹیفائی نہ کریں۔ نمبر 7 یہ ہے کہ نیور بی کنٹینڈڈ، مائلز ٹو گو، اسکائی از دی لمٹ۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم نے بہت بڑا کام کر لیا ہے، نہیں، اس دین کی راہ میں بہت دور تک جانا ہے، بہت لمبا سفر ہے، بہت اونچائی تک پرواز کرنی ہے، تو اس لیے کبھی یہ نہیں سمجھنا چاہیے، اطمینان کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اور نمبر 8، واز انگیج ان تسبیح او استغفار مور دین ایور۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بتاتی ہے کہ آپ ہمیشہ تسبیح، تحمید اور استغفار کا اہتمام کرتے تھے، لیکن جب اسلام کامیاب ہو گیا اور مکہ فتح ہو گیا، حجت الوداع کے بعد آپ کو لوگوں نے دیکھا کہ آخر زمانے میں بہت زیادہ کثرت کے ساتھ آپ توبہ و استغفار کرتے تھے۔ یہ نمونہ، یہ اسوہ ہے ہمارے لیے کہ جب بھی آپ کامیابی سے ہمکنار ہوں تو زیادہ ہمبل بن جائیں، زیادہ خدا کے آگے جھکنے والے، زیادہ اپنی غلطیوں پر نگاہ رکھنے والے، خدا سے توبہ و استغفار کرنے والے بن جائیں۔ خواتین حضرات، ایکشن پلان کیا ہے؟ ایکشن پلان یہ ہے کہ آن واٹ فرنٹس یو سکسیڈ۔ زندگی میں آپ کو کامیابی ملتی ہے، تجارت میں کامیابی ملتی ہے، گھر میں کامیابی ملتی ہے، تنظیم میں کامیابی ملتی ہے، یا مختلف اور مرحلوں میں جہاں اداروں میں اور اسکولس میں اور مسجدوں میں آپ ذمہ دار ہیں، وہاں کچھ کامیابی ملتی ہے، ان کامیابیوں کو آپ سوچیں، واٹ از یور انر فیلنگ، اس وقت آپ کی اندرونی کیفیت کیا ہوتی ہے۔ آپ ایک بڑی دکان کھول لیتے ہیں، آپ ایک اچھا گھر بنا لیتے ہیں، آپ ایک نئی کار خرید لیتے ہیں، اس وقت آپ کے فیلنگس کیا ہوتے ہیں، یہ نوٹ کیجئے۔ نمبر 3، ریممبر دی ابو لیسنس، جو میں نے ابھی لیسنس آپ کو بتائے ہیں ان اسباق کو یاد رکھیے۔ نمبر 4، کیپ ڈوئنگ استغفار، زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیجئے، توبہ استغفار کرتے رہیے، یہ دراصل پیغام ہے۔ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج جو میں نے مضمون لیا، وہ دونوں مضامین ہمارے انڈین کانٹیکسٹ میں اور آج ہمارا یہ جو مشن کمپلیٹ ہو رہا ہے اس کانٹیکسٹ میں بہت امپورٹنٹ ہے۔ ہمیں اس ملک میں ایک بہت بڑا کام کرنا ہے، اس کام کے لیے ہمیں تیاری کرنی ہے، اس کے لیے ہمارا ریسورس قرآن ہے، وہیں سے ہمیں نور ملے گا، وہیں سے ہمیں روشنی ملے گی، وہیں سے ہمیں سلوشن ملے گا۔ قرآن سے دور ہو کر ہم کوئی بڑا کام نہیں کر سکتے۔ قرآن ہمارے لیے حضر جان ہے، قرآن ہماری روح کے لیے سکینت ہے، قرآن ہماری عقل کے لیے بصیرت ہے، قرآن ہماری زندگی کے لیے راستہ دکھانے والی کتاب ہے۔ قرآن سے جڑے رہنا بہت بہت ضروری ہے، اس کے لیے ایک بہت معمولی سی کوشش یہ رمضان میں ہم نے کی ہے۔ ایک رمضان سے آج تک قرآن میں جو باتیں آئی ہیں ان میں سے کچھ باتوں کو لے کر آپ کے سامنے میں نے اس کی تشریح کی، اس کی تعبیرات پیش کی۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ انسانی کوششیں غلطیوں سے مبرہ نہیں ہوتی، اور بالخصوص مجھے اپنے بارے میں علم ہے کہ میں انتہائی کمزور انسان ہوں، علم میں بھی، صلاحیتوں میں بھی، قابلیتوں میں بھی مجھے اپنی سطح معلوم ہے۔ اس کے باوجود میرا دل یہ کہتا تھا کہ قرآن کی خدمت جتنی بھی ہو سکے کرنی چاہیے۔ ہمارا یہ پروگرام کامیابی سے ہمکنار ہوا، ساری دنیا میں پذیرائی ہوئی، لوگوں نے، ہمارے ساتھیوں نے دیکھا، ہمت افزائی کی، کمنٹس بھی بھیجے۔ سب سے پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لانا چاہوں گا، اس کی توفیق سے یہ سیریز مکمل ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کام کو آسان فرمایا، ہمت دی اور اس کی پذیرائی دور تک کرائی۔ دوسرے نمبر پر میں ہمارے امیر محترم جناب سید سعادت اللہ حسینی صاحب کا خصوصی شکر ادا کروں گا، ان کے مشورے، ان کا موٹیویشن اور ٹیکنالوجی کے بہتر استعمال کی ترغیب انہوں نے دی، جس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ اس سال کا پریزنٹیشن گزشتہ سال کے بنسبت مختلف رہا، دلچسپ رہا، اٹریکٹیو رہا اور انالیٹیکل پروگرام رہا۔ اس کے بعد میں اپنی اہلیہ اور اپنے بچوں، اپنے گھر والوں کا شکر ادا کروں گا، جن کا مورل سپورٹ ہمیشہ مجھے حاصل رہا، جن کی دعائیں مجھے ملتی رہیں۔ نہ صرف مورل سپورٹ اور دعائیں بلکہ علمی سپورٹ بھی ملتا رہا، اس لیے گھر والوں کا خصوصی شکریہ ادا کروں گا۔ گرافکس کے ڈیزائن کرنے میں ہمارے عزیز دوست تجمل احمد خان پونا نے دن رات ایک کر دیا، ان کے ساتھ سید شجاعت اللہ حسینی صاحب،
عتیق الرحمن مرکز کے اسسٹنٹ سیکریٹری برائے HRD اور مستفیض الرحمن صاحب دہلی. یہ پورا ایک ٹیم ورک تھا جس کے نتیجے میں خوبصورت ترین گرافکس کے ذریعے سے دروس کو پیش کیا جانا ممکن ہو سکا. آخر میں ہمارے میڈیا ڈپارٹمنٹ کے محمد شازیب ان کی کوششوں کو فراموش نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے نہ دن دیکھا نہ رات دیکھی, سارا رمضان اسی پروگرام کو بہتر سے بہتر بنانے میں لگا دی. اس کے بعد مرکز کے ہمارے ذمہ داران, مرکز کے ہمارے ساتھی, پورے ہندوستان میں ہمارے تحریک اور تنظیم کے ساتھی, اس سے باہر قرآن سے محبت کرنے والے جو اس پروگرام میں ریگولر آتے رہے, کمنٹس لکھتے رہے. کچھ لوگوں نے وہیں کمنٹ لکھا, کچھ لوگوں نے مجھے اپنے پرسنل نمبر پر کمنٹس بھیجے. ان کمنٹس کے نتیجے میں, ان تبصروں کی روشنی میں اس پروگرام کو بہتر سے بہتر کرنے میں مدد ملی ہے. ان تمام ساتھیوں کا میں تہ دل کے ساتھ شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری ان کوششوں کو قبول فرما لے, میرے گناہوں کو بخش دے, ہم سب کو قرآن سے وابستہ فرما دے, قرآن سے روشنی حاصل کرنے کی توفیق عطا کرے. قرآن کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں میں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے. ہماری بیویوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک دے, ہمارے بچوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں دل کا سرور عطا کرے, ہماری معیشت, کاروبار اور تجارت میں اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا کرے. ہمارے جو اعزاء اور اقربا اور والدین جو انتقال کر چکے, اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے. ہمارے میں سے جن کے والدین زندہ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم رکھے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس ملک میں جو بڑا کام کرنا ہے اس کام کرنے کا عزم اور حوصلہ دے, اور اس کے لیے کام کرنے کا منصوبہ بنانے کی ہمت دے, اور صحیح نور اور صحیح روشنی دے, جس کے نتیجے میں ہم اس ملک میں ایک اچھا کام کر سکیں. جب واپس لوٹیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر کے ہمارا شمار جنتیوں میں فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.